Axis Dental Care, Multi-Speciality and Implant Center, daily free checkup by Dr. Salim Malik. Timings 10 a.m. to 9 p.m. Sunday also open. Address Clock Tower beside Rahmat Masjid, HR Complex, first floor, SBI Main Branch Road, Mehboob Nagar. Contact 8522943048. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NH टीवी में आप सभी का इस्तकबाल है। जिला नारायणपेट कोसगी मंडल मुस्तखर पर वाक़ मस्जिद महबूबिया में 24 रमज़ानुल मुबारक 25वीं शब तीसरी ताक़रात शब क़दर के ज़िमन में और नमाज तरावी में कुरान करीम की तकमील पर बाद नमाज तरावी जलसा फ़ज़ाइल शब क़दर और अज़मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनक़ाद अमल में लाया गया। इस जलसे को नबीरा बंदा नवाज सैयद शाह कलीमुल्लाह मोहम्मद मोहम्मदुल हुसैनी बंदा नवाजी अलमारूफ सैयद शाह काशिफ पाशा बंदा नवाजी ने मुखातिब फरमाया। इस जलसे की सदारत मोहम्मद इलियास कुरैशी ने की और निगरानी अहमद पाशा ने की। कुरान करीम की नमाज तरावी में तकमील पर इमाम तरावी हाफिज रियान की गुलपोशी की गई। हाफिज यूसुफ अली इमाम की क़िरात कलाम पाक से जलसे का आगाज़ अमल में आया और बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाफिज आकिबुर रहमान और नायब इमाम मस्जिद महबूबिया हाफिज अब्दुल हफीज ने हदिया नात पेश की। बाद जलसा मौलाना सैयद शाह कलीमुल्लाह हुसैनी बंदा नवाजी ने NHTV हमारे नुमाइंदे मोहम्मद यूसुफ से मुखातिब होते हुए कहा कि दौर हाजिर में मुसलमान इत्तेहाद से रहें और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन को मजबूती से थामे रखें। हमें जो कुछ भी मिला है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े व तुफ़ैल में मिला है। जब भी मुसलमानों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ मजबूत रखा, उन्हें उरूज हासिल हुआ, फ़तह व कामरानियाँ हासिल हुई। और जब मुसलमानों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ में दुनिया के फ़िस्क़ व फ़ुजूर में पढ़कर गाफिल हो गए, तब उम्मत मुस्लिमा पर ज़वाल आ गया, आफ़ात व बलियात में घिर गए। इस जलसे में तंज़ीमुल मसाजिद कमेटी के सरपरस्त आला अलहाज अब्दुल शकूर, सदर ज़हीर मोतमद सैयद इस्माइल के अलावा लिमरा कैफ़े मालिक मोहम्मद गौस के अलावा कसीर तादाद में मुसल्लियान कराम ने शिरकत की और बाद अज़ां हाफिज़ मुदस्सिर ने मौलाना का और तमाम जलसे में शामिल शुरका का शुक्रिया अदा किया। अब्दुल हमीद सप्लाइंग कंपनी ने इंतजामात में हिस्सा लिया। मोहम्मद यूसुफ खादरी नायब मोतमद तंज़ीमुल मसाजिद कमेटी कोसगी ने निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए। सलातो सलाम और दुआ पर जलसे का इख्तिताम अमल में लाया गया। अल्लाह ने खजानों के साथ उसको जमीन में धंसाया। जब फिरौन खड़ा हुआ, उसका हुकूमत में राज था, फिरौन को अल्लाह ने बर्बाद कर दिया, पानी में गर्क कर दिया। इसी तरह बनी इसराइल ने जब हालात कमाई कहा था, सरकार अगर आप हमारे नहीं होते, अब मैं फिर उस उम्र की तरफ पलट कर आऊं कि रमजान मिला किस लिए, शब क़द्र मिली किस लिए, तो तमहीदी गुफ्तगू थी और ईमान की तरफ पलट के आ रहा हूं। रमजान मिला तो है मिला किसकी वजह से, शब क़द्र मिली तो है मिली किस लिए है, हमारे सजदे इबादत की वजह से। मैं आपसे अर्ज करूं, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में कौमों के वाक़यात को बयान फरमाया। 6666 आयतें कुरान पाक में है, जिनमें से 500 आयतें ऐसी हैं जिनमें अहकामात बयान कर दिए गए। रोजा, हज, ज़कात, नमाज, तमाम अहकामात सिर्फ 500 आयतों में बयान हो गए। बाकी 6166 आयतें हैं, उसमें क्या किया रब्बे करीम ने, लोगों को पिछली कौमों के वाक़यात बताए कि किसने हमारी मानी थी वो कामयाब हुआ था और जिसने हमारी मानने से इनकार किया था वो नाकाम हुआ था। मैं बड़े इख्तिसार के साथ आपकी खिदमत में चंद बातें कुरान पाक की उन आयात से जो पिछली कौमों के बारे में बयान किए गए और उनके साथ क्या हुआ और वही चीजें जब हमने आ रही है तो हमारे साथ क्या हो रहा है, उसके मुतालिक आपको अर्ज करूं। और ये शब क़द्र से मुतालिक है और ये रमजान से मुतालिक है और उन्होंने से हटी हुई बात नहीं है। अब आप देखिए, अल्लाह फरमाता है कौम आद, ऐसी कौम 60 फीट का एक आदमी था, 60 फीट, 60 फीट का एक आदमी, वो बड़े बड़े चट्टानों को मामूली पत्थरों की तरह उठा के फेंकते थे। अल्लाह ने बड़ी ताकतों से नवाजा, उन्होंने अपनी ताकत को बहुत कुछ समझा और धोखा खा गए बड़ी ताकतों से। और जब धोखा खाए तो फिर कौम आद ने अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह के रसूलों का इनकार किया, अल्लाह के कानून के खिलाफ खड़े हुए, कानून खुदाई कानून इलाही से टकराए। रब्बे करीम ने क्या किया, हवा का तूफान भेजा। उन्होंने कहा मनशद्दु मिन्ना कुव्वा, ये ऐलान था, नारा था उनका, किसका, कौम आद का। हम ऐसी ताकत वाले, हमसे बढ़कर ताकतवर कौन हो सकता है। रब्बे करीम ने फरमाया मन अशद्दु मिन्हु कुव्वा, अल्लाह से बढ़कर ताकत
اس کے بعد میں ایک ہوا کا طوفان آیا اور وہ اڑایا، ان کو اٹھا کے لے کے گیا، بادلوں تک اٹھاتا تھا اور دونوں کے سر، دونوں آدمیوں کے سر ٹکراتی تھی ہوا سے اور ان کے بھیجے پھٹ جاتے تھے اور وہ ساری کی ساری قوم ایک ہی دن میں اللہ نے ختم کر دی اور بتایا جو ہمارے قانون کے خلاف کھڑا ہو وہ برباد کر دیا جاتا ہے۔ پھر قوم عاد کے بعد قوم سمود آئی، قوم سمود نے کہا ہوا کا طوفان آیا تھا قوم عاد پر، روح کو برباد کر دیا تھا، ہمیں نافرمانی کرنا ہے تو کیا کرنا پڑے گا؟ اپنے گھروں کو چٹانوں کے اندر بناؤ، ایسے چٹانوں میں گھر بناؤ۔ آج بھی ان کے گھر بنے ہوئے ہیں، ان کی یادیں زندہ ہے، آج بھی ان کے گھر چٹانوں کے اندر بنے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ خیال تھا کہ ہوا اندر نہیں آئے گی اور جب ہوا اندر نہیں آئے گی تو عذاب نہیں آئے گا، ہم جو چاہے کریں گے۔ جب انہوں نے اپنی کاریگری میں بھروسہ کیا، اپنے بنائے ہوئے گھروں میں بھروسہ کیا، خدائی قانون کے خلاف کھڑے ہوئے، رب کریم نے ایک فرشتے کو بھیجا زمین پر، اس فرشتے نے زمین پہ کھڑے ہو کے ایک چیخ ماری، اس کی چیخ کی عالم یہ تھا کہ اس کی ہیبت کی وجہ سے لوگوں کے کانوں کے پردے پڑ گئے اور دلوں میں کلیجے پڑ گئے، لوگ اسی وقت ڈوب گئے، وہ خوف ختم ہو گئی۔ پھر فرمایا قوم سبا کو ہم نے بھیجا، ان کو باغات عطا فرمائے۔ باغات کا عالم یہ تھا کہ ایک عورت ایک کونے سے اگر سر پہ بڑا ٹوکرا رکھ کے گزرتی، تھوڑی دور جاتی، گرنے والے پھلوں کی وجہ سے اس کا ٹوکرا بھر جاتا تھا۔ وہ باغات کے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ الحمدللہ ضلع نارائن پیٹ کوسگی منڈل مستقر پر عظیم الشان پیمانے پر آج رمضان المبارک کی تیسری تاخیرات شب قدر کے ضمن میں حضرت العلامہ مولانا سید شاہ کلیم اللہ حسین بندہ نوازی عرف المعروف کاشف ماشا صاحب قبلہ بندہ نوازی نے اپنے ایمان افروز بیان سے ہم تمام کو مستفید فرمایا ہے، تو میں مختصر سا ہمارے اس NSTV چینل کے ذریعے آج تمام امت مسلمہ کو جو پیغام دینا چاہ رہے ہیں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد۔ معزز ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، اس وقت میں مسجد محبوبیہ کوسگی ضلع نارائن پیٹ میں اس وقت تیسری تاخیرات اخیر عشرے کی 2025 کا رمضان المبارک میں حاضر ہوں اور بہت ہی بہترین پیمانے پر یہاں اس جلسے کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ علماء کرام کی نگرانی میں رہی اور ذمہ داران مسجد اور ذمہ داران علاقہ بھی موجود رہے، نوجوانوں کی کثیر تعداد موجود رہی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ کہا اور سنا گیا ہے تو اس پر عمل کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اور جو بات ایک میں آپ حضرات کی خدمت میں اس NSTV چینل کے حوالے کے واسطے سے آپ حضرات کی خدمت میں جو پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مسلمانوں کے آپسی جھگڑے کی وجہ سے شب قدر کی تاریخ کو اٹھا لیا گیا۔ تو میں تمام امت مسلمہ کو جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، میں یہی خواہش کرنا چاہوں گا آپ تمام سے کہ اتحاد و اتفاق کو پیدا کریں۔ آج وطن عزیز ملک ہندوستان میں سب سے زیادہ ضرورت مسلمانوں کے اتحاد کی ہے، مسلمانوں کے اتفاق کی ہے، اور آپسی گھریلو خاندانی جو کچھ جھگڑے ہیں وہ رمضان کے ختم ہونے سے پہلے ان جھگڑوں کو ختم کیجیے۔ جو رشتے ٹوٹے ہوئے ہیں ان کو جوڑیے، پتہ نہیں کہ کب سانس کی لڑی ٹوٹ جائے، اور اگر اسی حال میں سانس ختم ہو جائے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو رشتوں کو توڑا ہوا ہوگا ان میں سے جو مرے گا مرتے ہی سیدھے جہنم میں جائے گا۔ تو اس وعید سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو اپنے گھریلو اعتبار سے جو دوریاں ہیں اس کو بھی قریب کیجیے، اور جو باہر ہمارے قوم کے اندر جو دوریاں ہیں اس کو بھی اتحاد و اتفاق میں بدلنے کی ضرورت ہے۔ جزاکم اللہ۔ اس امت کو جو بھی ملا ہے وہ بے شک یہ تو حقیقت ہے کہ بلکہ ساری کائنات کو ہی جو کچھ ملا ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ملا ہے۔ یہ جو میرے سینے میں جو دم ہے یہ محمد کا کرم ہے، زندگی کا جو بھرم ہے یہ محمد کا کرم ہے۔ کس کے صدقے میں ملی آدم و حوا کو نجات، مالک کل کی قسم ہے یہ محمد کا کرم ہے۔ یہ اس وقت سے لے کر قیامت تک، حضرت آدم سے لے کر قیامت تک جس کو جو کچھ ملا ہے اور جو کچھ ملے گا وہ سب کچھ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے۔ حضور کی ذات سے قربت، حضور کی ذات سے تعلق، حضور سے عشق اور حضور کی محبت میں فنائیت اور حضور کی سنتوں کی پیروی، یہ ایک غلام کی زندگی کی معراج ہے۔
ان کی معراج کے وہ عرش بری تک پہنچے، میری معراج کے میں ان کے قدم تک پہنچا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ہمارے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔